السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج کی سنت نماز کے حوالے سے ہے. نماز میں کھڑے ہوتے وقت بعض لوگ اپنے پاؤں کو ٹیڑھا رکھتے ہیں, یعنی پاؤں باہر کی طرف ہوتے ہیں یا پاؤں اندر کی طرف ہوتے ہیں. تو پاؤں کی انگلیوں کا رخ یاد رکھیے قبلہ کی طرف ہمیشہ ہونا چاہیے, چاہے آپ کھڑے میں ہیں چاہے آپ سجدے میں ہیں. انشاءاللہ اس سنت پر عمل کرنے سے آپ کو اجر ملے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.